اور جو میزان تھی تمام انبیاء اور رسول کے ذمے میں، قرآن سناتے تھے، آپ نے کوئی لمبے چوڑے خطبے اپنے کبھی دیے ہی نہیں۔ کوئی بھی ایک نظام کی تبدیلی جو ہے وہ بغیر کسی مضبوط جماعت کے ممکن ہی نہیں ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں منظور شیخ آپ سے مخاطب ہوں، اور اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے آپ تمام خواتین و حضرات کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ پروگرام کا آغاز ہوا چاہتا ہے، میں قاری اشفاق قاضی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ قرأت کے لیے تشریف لائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا كلا لو تعلمون علم اليقين، إِلَّا الَّذِينَ
ابھی آپ نے سورہ تکاثر اور سورہ عصر یہ دو صورتیں آپ کے سامنے قاضی اشفاق صاحب نے پڑھی. ترجمہ ہے سورہ تکاثر: تم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اور ایک دوسرے سے بڑھ کر دنیا حاصل کرنے کی دھن میں غفلت میں ڈال رکھا ہے, یہاں تک کہ اسی فکر میں تم لوگ غور تک پہنچ گئے. ہرگز نہیں, عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا. تم پھر سن لو کہ ہرگز نہیں, اگر تم یقینی علم کی حیثیت سے اس روش کو انجام دیتے ہو تو تمہارا یہ طرز عمل نہ ہوتا. تم دوزخ کو دیکھ کر رہو گے اور پھر سن لو کہ تم بالکل یقین کے ساتھ اسے دیکھ لو گے. پھر ضرور اس روز تم سے ان نعمتوں کے بارے میں جواب طلبی کی جائے گی. سورہ عصر: زمانے کی قسم, انسان در حقیقت خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرتے رہے اور صبر کی تلقین کرتے رہے. خواتین و حضرات, ڈاکٹر اسرار احمد انشاءاللہ آج نجات کی راہ پر خطاب کریں گے. حاضرین کرام, یہ دنیا جسے ہم آزمائش کی جگہ کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ وہی ہے جس نے تمہیں موت اور حیات بخشی تاکہ تمہیں آزمائیں کہ تم میں سے کس کا عمل بہتر ہے. تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ اس دنیا کی عارضی زندگی میں ہم حالت امتحان میں ہیں, اور اس امتحان کا نصاب کیا ہوگا, اس امتحان کی کامیابی کے لیے ہمارے پاس کیا نصاب ہے, ہمارے لیے نجات کی راہ کیا ہے, یہ جاننے کے لیے ایک بار پھر میں گزارش کر رہا ہوں ڈاکٹر اسرار صاحب سے کہ وہ اپنے حکیمانہ انداز میں ہم سے خطاب کریں. ڈاکٹر اسرار احمد, بعنوان نجات کی راہ. الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی عباده الذین اصطفا, خصوصا علی افضلہم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللهم اجعلنا من عبادك الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین اور محترم خواتین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اگرچہ گفتگو کا عنوان نجات کی راہ ہے، تاہم اس زمن میں اس وقت صرف ایک صورت کے بارے میں گفتگو کا ارادہ ہے، جس کا مرکزی مضمون یہی ہے، یعنی سورۃ العصر۔ اس سے پہلے کہ میں سورۃ العصر کے بارے میں کچھ عرض کروں، چند باتیں تمہیدی طور پر جان لیجئے۔ نمبر ایک، یہ قرآن حکیم کی مختصر ترین سورتوں میں سے ہے۔ صرف تین سورتیں قرآن کی ہیں جو تین تین آیات پر مشتمل ہیں، سورۃ العصر، سورۃ الکوثر، سورۃ النصر۔ تین سے کم آیات پر کوئی سورت مشتمل نہیں ہے، تو تین سب سے چھوٹی سورتوں میں سے ایک سورت سورۃ العصر ہے۔ نمبر دو، یہ کہ یہ قرآن حکیم کی اولین سورتوں میں سے ہے۔ قرآن کا اسلوب یہ ہے جو سورہ ہود میں بیان ہوا، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کی آیات پہلے محکم کی گئیں اور پھر ان کی تفصیل بیان کی گئی اس ذات کی طرف سے جو حکیم اور خبیر ہے۔ ابتدا میں قرآن مجید کی چھوٹی چھوٹی سورتیں، لیکن یہ چھوٹی چھوٹی سورتیں مضامین کے اعتبار سے، حکمت کے اعتبار سے، ہدایت کے اعتبار سے اس محاورے کے مانند ہے کہ دریا کو یا سمندر کو کوزے میں بند کر دیا جائے۔ تیسری بات یہ کہ یہ قرآن حکیم کی جامع ترین سورت ہے۔ میرے انداز بیان کو پہچانیے، پہلے میں نے کہا یہ قرآن مجید کی مختصر ترین سورتوں میں سے ایک ہے، پھر میں نے عرض کیا یہ قرآن حکیم کی اولین سورتوں میں سے ایک ہے، اور اب میں کہہ رہا ہوں یہ قرآن حکیم کی جامع ترین سورت ہے۔ قرآن مجید کا موضوع ہے ہدایت، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ رمضان مبارک کی عظمت کے بارے میں بیان کیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان۔ قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے، اگرچہ سائنٹیفک ریفرنسز قرآن میں ہیں۔ قرآن تاریخ کی کتاب نہیں ہے، قرآن فلسفے کی کتاب نہیں ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، فکری ہدایت، عملی ہدایت۔ اور وہ ہدایت جو ہے اس سورہ مبارکہ میں مختصر ترین الفاظ کے اندر سمو دی گئی، چنانچہ میں یہاں آپ کو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دو قول سنانا چاہتا ہوں جو اس سورہ مبارکہ کے بارے میں ہے۔ آپ نے فرمایا، لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم، اگر لوگ صرف اس ایک سورت پر تدبر کریں، غور کریں، سوچیں، فکر کریں، تو یہ ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے۔ اس سے بھی زیادہ بڑا قول جو مفتی محمد عبدہ نے اپنی تفسیر پارہ عم میں بیان کیا ہے، لو لم ينزل من القرآن سواها لکفت الناس، اگر قرآن میں سوائے اس ایک سورت کے اور کچھ نازل نہ ہوتا تب بھی لوگوں کی ہدایت کے لیے کافی تھی۔ اسی جامعیت کی بنا پر صحابہ کرام کا ایک طرز عمل امام رازی نے لکھا ہے، قال الرجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا التقیا لم يتفرقا حتى يقرا احدهما على الاخر سورة العصر ثم يسلم احدهما على الاخر۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا معمول تھا
کہ جب وہ باہم ملاقات کرتے تھے تو اس وقت تک علیحدہ نہیں ہوتے تھے جب تک ایک دوسرے کو سورۃ العصر نہ سنا لیں، اس کے بعد وہ پھر سلام کرتے تھے اور اپنے اپنے راستے پر چلے جاتے تھے، یعنی تذکیر کے لیے، یاد دہانی کے لیے، ہدایت کے جملہ مراحل کو واضح کرنے کے لیے ایک ایک لفظ میں یہ سورہ مبارکہ جو ہے واقعتاً اسی کی مثال ہے کہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا گیا۔ ایک اعتبار سے یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ قرآن حکیم کے مضامین کا انڈیکس ہے۔ قرآن میں کچھ تاریخی واقعات بیان ہوئے ہیں، کچھ ازل کی باتیں بتائی گئیں، آدم کی تخلیق کا مرحلہ بتایا گیا، آدم و ابلیس کا قصہ بیان کیا گیا، پھر بہت سے انبیاء کے حالات بیان کیے گئے، پھر ہمیں آخرت کی خبریں دی گئیں، ان سب کی طرف اشارہ ہو گیا۔ ولاس زمانہ گواہ ہے، ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا۔ اب یہ ایک بہت بڑا عنوان ہے قرآن کے مضامین کا، بہت جامع عنوان، آمنوا، کن کن چیزوں پر ایمان، کس انداز میں ایمان، یہ تشریح قرآن میں ملے گی آپ کو مکی صورتوں کے اندر۔ وعملوا الصالحات، تیسرا مضمون کیا ہے؟ اچھے اعمال، صالح اعمال، اسی کی تفسیر تو ہے، اخلاقی تعلیمات ہے، بیسک ہیومن موریلٹی کا تذکرہ ہے، پھر شریعت کے احکام ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ سب کیا ہے؟ عمل صالح کی تفسیر ہے۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، یہ کیا ہے؟ یہ مختلف عنوانات سے قرآن مجید میں مضمون آیا، کہیں اس کو کہا گیا امر بالمعروف نہیں عن المنکر، کہیں سے کہا گیا ادعو الی سبیل ربک، اور اس کے اوپر مفصل مضامین ہے، اور وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْر، مدنی صورتوں میں جبکہ جنگیں ہو رہی تھیں تو صبر کی جو تلقین آئی ہے، جس جس طرح سے آئی ہے وہ آپ کے علم میں، تو یہی تو مضامین ہے نا قرآن کے۔ تو گویا کہ سورۃ العصر جو ہے مضامین قرآن کا ایک جامع انڈیکس ہے۔ چوتھی بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ کلام انتہائی مؤکد ہے، نہایت تاکیدی ہے۔ پہلے تو اللہ قسم کھا رہا ہے، اللہ بغیر قسم کھائے بھی کوئی بات کہے تو مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، لیکن تاکید کے لیے ولاس زمانے کی قسم کھائی۔ ان الانسان لفی خسر، ان تاکید کے لیے، لفی لام پھر تاکید کے لیے، خسر تفخیم کے لیے، معمولی خسارہ نہیں، ہزار دو ہزار، لاکھ دو لاکھ، کروڑ دو کروڑ کا خسارہ نہیں، بہت بڑا خسارہ، تاکید کی انتہا ہے۔ یہ چار باتیں نوٹ کرنے کے بعد اب ذرا اس کا ترجمہ اور اس کا انالیسس دیکھیے۔ آیتیں تین ہیں، والعصر زمانے کی قسم ہے، یہ کلام مفید نہیں بنتا، اس سے کوئی معنی سمجھ میں نہیں آتے جب تک یہ معلوم نہ ہو کہ کس بات پر قسم کھائی جا رہی ہے۔ لہذا بات بنے گی والعصر ان الانسان لفی خسر، اب یہ کلام مفید ہے، اس کے معنی سمجھ میں آ گئے۔ اسی طرح تیسری آیت کے کوئی معنی نہیں بنتے جب تک کہ دوسری آیت کے ساتھ نہ جڑے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، جنہوں نے حق کی وصیت کی اور جنہوں نے صبر کی وقت تاکید کی۔ بھئی یہ اللہ سے کلام شروع ہو رہا ہے تو یہ تو مستثنی ہے نا، مستثنی من ہو کیا ہے، کس سے مستثنی کیا جا رہا ہے؟ دوسری آیت کے ساتھ جوڑیں گے تو معلوم ہوگا کہ ہاں اب یہ کلام مفید ہے۔ ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اس سے کیا بات سامنے آئی؟ انگریزی میں جب آپ انالیسس کرتے ہیں، کمپلیکس
سینٹنس کا تو اس کا پرنسپل کلاز ایک ہوتا ہے. پرنسپل کلاز کیا ہے؟ ان الانسان لفی خسر. یہ اپنی جگہ ایک مکمل جملہ ہے، مکمل مفہوم کا حامل ہے. اگرچہ پہلی آیت بھی اسی کے ساتھ جڑ جائے گی، تیسری بھی جڑ جائے گی، اور یہ تینوں مل کر بھی ایک جملہ بنتے ہیں. زمانے کی قسم ہے، تمام انسان بڑے شدید گھاٹے میں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور جنہوں نے حق کی وصیت کی اور جنہوں نے صبر کی وصیت کی. اب ذرا اس جملے کو اپنے ذہن اور شعور کی سطح پر لکھ لیجئے یا لوح قلب پر کندہ کر لیجئے. زمانے کی قسم ہے، تمام انسان خسارے میں ہیں، گھاٹے میں، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور جنہوں نے ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی اور جنہوں نے صبر کی وصیت کی. اس جملے کو بار بار پڑھیے، بار بار پڑھیے، بار بار پڑھیے اور پھر کچھ نتیجے نکالیے. اس جملے میں کامیابی اور ناکامی کا ایک معیار ہمارے سامنے آ رہا ہے، جو ہمارے عام طور پر ذہنوں میں معیارات قائم ہیں کامیابی کے، ان سے بالکل مختلف. ہم کسے کامیابی سمجھتے ہیں؟ جو زیادہ دولت مند ہے زیادہ کامیاب ہے، جس کی جائیداد زیادہ ہے زیادہ کامیاب ہے، جس کی تجارت بہت پھیلی ہوئی ہے زیادہ کامیاب ہے، جس کے پاس عہدہ بہت بڑا ہے زیادہ کامیاب ہے. یہی ہمارے کامیابی کے تصورات ہیں. ان تمام تصورات کی نفی ہے. کامیابی ان چیزوں سے متعلق ہے ہی نہیں. کامیابی تو ان چار چیزوں سے متعلق ہے، ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر. یہ ہیں تو کامیابی ہے، یہ نہیں ہے تو کوئی کامیابی نہیں. آپ کو سلطنت عرضی مل جائے، کوئی کامیابی نہیں. دنیا بھر کی نعمتیں مل جائیں، کوئی کامیابی نہیں. جب تک کہ یہ چار چیزیں موجود نہ ہوں، ایمان اور عمل صالح اور تواصی بالحق اور تواصی بالصبر. اور اگر یہ چار چیزیں حاصل ہوں تو چاہے کوئی آپ کو جانتا بھی نہ ہو، چاہے آپ کسی کٹیا میں رہتے ہو، کوئی محل نہ ہو آپ کے پاس، چاہے آپ کو روکھی سوکھی بھی مشکل سے ملتی ہو، آپ کامیاب ہیں. یہ ذہن میں رکھیے. معیار جب تک ہمارا یہ نہیں بنے گا، ہم اسلام کے راستے پہ چل ہی نہیں سکتے. اس لیے کہ انسان جو بھاگ دوڑ کرتا ہے، جو سعی کرتا ہے، دن رات محنت کرتا ہے، راتوں کو سوچتا ہے، پلاننگ کرتا ہے، وہ کامیابی کے حصول کے لیے. اگر کامیابی کے یہ تصورات ہیں تو انہی کے لیے بھاگ دوڑ کرے، دنیا میں گم ہو جائے گا. جیسے اقبال نے کہا کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. یہ معیار ہے در حقیقت، جیسے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اگر کسی محفل میں جانا چاہیں تو بار نہ پا سکے، انہیں اجازت ہی نہ ملے. اگر وہ کہیں رشتہ کرنا چاہیں تو کوئی انہیں رشتہ نہ دے، لیکن اللہ کی نگاہ میں ان کا وہ مقام ہوتا ہے کہ اگر وہ بھولے سے کسی بات پر قسم کھا لیں تب بھی اللہ ان کی قسم کی لاج رکھتا ہے. آپ سوچئے ابو ہریرہ کا کیا مقام تھا، ابو ذر کا کیا مقام تھا. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، من کان یسرہ ان ینظر الی زوج عیسیٰ فلینظر الی صاحب ابی ذر. جس شخص کو اس سے خوشی حاصل ہوتی ہو کہ حضرت عیسیٰ کا زہد اپنی آنکھوں سے دیکھے تو میرے اس ساتھی، میرے اس دوست ابو ذر کو دیکھ لے. یہ لوگ ہیں کامیاب ترین. حضرت علی کی جب شادی ہو رہی تھی حضرت فاطمہ سے رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے پاس کوئی مکان نہیں تھا،
ایک انصاری صحابی نے ایک حجرا دیا ہے جس میں کہ وداع ہو کر حضرت فاطمہ گئی، کوئی گھر نہیں تھا، فقرائے صحابہ میں سے تھے، مہر دینے کے لیے کچھ نہیں تھا. حضور نے پوچھا کچھ ہے علی تمہارے پاس مہر دینے کے لیے؟ عرض کیا حضور کچھ نہیں میرے پاس. فرمایا تمہارے پاس وہ زرہ ہوتی تھی ایک. عرض کیا جی زرہ تو ہے، لیکن ظاہر بات ہے زرہ تو ہتھیار ہے، جنگ کے لیے ہے، جہاد فی سبیل اللہ کے لیے. آپ نے فرمایا جاؤ اسے بیچو یا گروی رکھو، کچھ لے کر آؤ، مہر تو دینا ہے. کیا اس مفلسی کی وجہ سے حضرت علی ناکام انسان تھے؟ لیکن واقعہ یہ ہے کہ کامیابی کے اور ناکامی کے اس معیار پر ہمارا دل ٹھکتا نہیں. دل ٹھک جائے تو کیا کہنے، زندگی میں انقلاب آ جائے. میں جو بات کہہ رہا ہوں دل گواہی دے گا کہ صحیح ہے، لیکن برا نہ مانے تو میں عرض کروں گا قرآن مجید میں ایک آیت آئی ہے کہ اے محمد جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات لگتی تو ٹھیک ہے. ان نظن الا ظنن وما نحن بمستيقنین، گمان سا تو ہوتا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے، میں یقین نہیں ہوتا. اور یقین جب تک نہیں ہوگا وہ آپ کی زندگی پر وہ اثر انداز نہیں ہو سکتا، وہ معیار. کہنے کو ہم کہتے ہیں ہمارا آخرت پر ایمان ہے، اور آخرت کی زندگی ابدی زندگی ہے، اور اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ، لیکن ہماری بھاگ دوڑ، ہماری سعی و جہد، کہاں سے کہاں ہم جاتے ہیں اچھے کیریئرز کی تلاش میں. اب ایک ملک کے اندر بھی ادھر جاؤ ادھر جاؤ، ادھر جا کر کوئی تلاش کرو، ملک سے باہر بھی، عرب ممالک میں جاؤ، یو اے ای میں جاؤ، امریکہ میں جاؤ، اور کتنی خبریں آتی ہیں، کتنے لوگ مرتے ہیں ان لیگل امیگریشن کی وجہ سے، پورے پورے جہاز ڈوب جاتے ہیں ان لیگل امیگریشن. کس چیز کی تلاش میں؟ کیا اللہ یہاں رازق نہیں ہے، رزق نہیں دے سکتا؟ لیکن یہ کامیابی کی زندگی جس میں چمک ہو دمک ہو، جو اقبال کہتے ہیں کہ خرد کو خیرہ کرتی ہے، عقل کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی، یہ صناعی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے، یہ جھوٹے رزقوں کی ریزہ کاری ہے، کوئی اس کی حقیقت ہی نہیں. تو پہلی بات، زمانے کی قسم ہے تمام انسان خسارے میں ہیں، یقیناً ہیں، یقیناً ہیں، سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اب دوسری بات نوٹ کیجئے، یہ نجات کے منیمم تقاضے ہیں. اگرچہ میں یہاں نجات کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، اول وہلے میں نجات پا جانا، قیامت کے دن ہی ہمارا اللہ تعالی جو ہے ہمیں حکم دے دے جاؤ داخل ہو جاؤ جنت میں، ادخلوها خالدین. وہ جو تصور ہے کہ اگر کسی کے دل میں ایمان ہے اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہے نیکیوں کے پلڑے سے، تو وہ اپنے گناہوں کے بقدر سزا پا کر جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا، وہ میرا اس وقت موضوع نہیں ہے. اول مرحلے میں نجات، میدان حشر میں نجات، وہ نجات جو ہے اس کے یہ منیمم لوازم ہے. کیوں؟ اگر کہا جاتا یقیناً ان لوگوں کے مراتب بہت عمدہ ہیں، بہت اونچے ہیں، بہت اعلیٰ ہیں، ارفع ہیں، جو یہ چار شرطیں پوری کرے، تو اس کا مطلب کیا تھا؟ کہ اس سے کم میں بھی گزارا ہو سکتا ہے. زیادہ اونچا رتبہ نہ صحیح، زیادہ اونچی جنت نہ صحیح، چھوٹی جنت ہی ہو جائے گی، لہذا اس سے کم پر بھی گزارا ہو سکتا ہے. لیکن یہاں کیا ہے؟ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ تو مینیمم تقاضا ہے، کم سے کم تقاضا ہے، لازمی تقاضا ہے، اس کے بغیر وہ فوری نجات ممکن نہیں. اب تیسری چیز،
اور یہ ہمارے تصورات کی بڑی نفی کر دینے والی شے ہے. یہ چاروں شرطیں لازم ہیں. ہم سمجھ بیٹھے صرف ایمان سے نجات ہو جائے گی, اس سے بھی آگے ایمان ہو نہ ہو ہم مسلمان ہیں, محمد کے امتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, نجات تو ہو ہی جانی ہے. یہی تصورات ہیں کہ جنہوں نے ہمیں بے عمل کر دیا. جب بغیر کسی سعی کے, بغیر کسی محنت کے, بغیر کسی بھاگ دوڑ کے, بغیر کسی قربانی کے نجات حاصل ہو جائے تو کس کا دماغ خراب ہوا ہے کہ وہ محنتیں کرے, مشقتیں کرے, قربانیاں دے, اپنا خون دے, اپنا مال دے. لہذا یہ چاروں چیزیں لازم ہیں. یہ اللہ کا کلام ہے, یہ شاعری نہیں ہے. شاعری میں مبالغہ بھی ہو جاتا ہے. اللہ کا کلام ایک ایک حرف, جو غالب کہتا ہے کہ گنجینہ معنی کا طلسم اس کو سمجھیو جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آوے. میرے اشعار میں جو لفظ آتا ہے اس کو گنجینہ معنی کا طلسم سمجھنا, یوں نہیں کہ میں نے ایسے ہی عام طور پہ وہ لفظ استعمال کر دیا. اب فارسی میں کہتا ہے زیرے ہر ہر لفظ غالب چیدہ ہم میں خانہ اے, میں نے غالب کے ایک ایک لفظ کے نیچے ایک میخانہ پایا. علم کا میخانہ, حکمت کا میخانہ, فلسفے کا میخانہ. تو یہ قرآن غالب نے تو تعلی کی ہے, لیکن یہ اللہ کا کلام ہے, یا ہر حرف لازم ہے. اسی لیے دیکھیے میں آپ کو جملہ سنا رہا ہوں امام رازی رحمت اللہ علیہ کا, جو میرے نزدیک جامع ترین تعبیر ہے اس بات کی جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ان ھذہ الآیہ فیہا وعید شدید. لوگوں جان لو اس آیت میں تو بڑی شدید وعید ہے. بِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى حَكَمَ بِالْخِسَارِ عَلَى جَمِعِ النَّاسِ. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تو فیصلہ کر دیا تمام انسانوں کے لیے خسارے کا, گھاٹے کا, تباہی کا, بربادی کا. الا من کان آتیم بهذه الاشیاء الاربعہ, سوائے ان کے جو یہ چار چیزیں پوری کریں. وہی الایمان والعمل الصالح والتواصی بالحق والتواصی بالصبر. اب غور سے سنیے. فدل ذالک ان النجات معلقۃ بمجموع هذه الاشیاء, اس سے اس بات پر دلیل بنی ہے, رہنمائی ہوئی ہے کہ نجات کا تعلق ہے, نجات معلق ہے, نجات مشروط ہے ان چاروں چیزوں کے جمع ہو جانے سے. یہ نہیں کہ ایک چیز سے ہی آپ کو نجات حاصل ہو جائے. تو یہ کامیابی اور ناکامی کا ایک معیار, اور پھر یہ کہ اس معیار میں چاروں چیزیں لازم. اگرچہ ایک بات ہوگی, ہو سکتا ہے پہلی چیز میں انسان بہت اونچا ہو, دوسری میں اتنا اونچا نہ ہو, تیسری میں پھر اونچا ہو, چوتھی میں اتنا اونچا, یہ تو ہو جائے گا. لیکن بنیادی طور پر یہ چاروں شرطیں پوری ہوں گی تو نجات ملے گی, ورنہ نہیں. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں یہ بنیادی باتیں آپ کے سامنے عرض کر کے اب میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن کے سمجھنے کے دو درجے ہیں. ایک تذکر بالقرآن, قرآن سے سبق حاصل کر لینا. ایک تدبر قرآن, قرآن پر غور و خوض, گہرائی میں اترنا. قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان, غوطہ لگاؤ گے تو تہ سے موتی نکال کر لاؤ گے نا. اب تذکر بالقرآن تو میں نے آپ کے سامنے, تذکر بالسورۃ العصر یہ تو مکمل ہو گئی, سبق تو حاصل ہو گیا. کامیابی کا معیار یہ چار چیزیں ہیں, یہ چاروں چیزیں لازم ہیں. اور جب ہم تدبر قرآن کے درجے پر آئیں گے تو معلوم ہوگا چاروں چیزیں عقلاً منطقی طور پر لازم و ملزوم ہیں.
تو تذکر بالقرآن اتنی بات بھی جس نے سمجھ لی, جس بدو نے سمجھ لی اس کی زندگی میں انقلاب آ گیا. ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جو حاصل تھا, جس کو میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر سمندر میں کوئی آئل ٹینکر جو ہے وہ لیک کر جائے, ٹوٹ جائے, تو کیا ہوتا ہے؟ تیل سمندر کی سطح پر پھیل جاتا ہے, نیچے نہیں جاتا. اسی طرح قرآن کا تیل, قرآن کا مغز, قرآن کی ہدایت اس کی سطح پر موجود ہے. اسی لیے کہا گیا کہ تذکر بالقرآن نہایت آسان ہے کیونکہ سطح پر موجود ہے, اس کے لیے گہری غوطہ زنی کی ضرورت نہیں ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. یاد دہانی حاصل کرنے کے لیے ہم نے قرآن کو بہت آسان کر دیا ہے, تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا؟ ہے کوئی بنیادی ہدایت کا طالب؟ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ. تذکر بالقرآن کے اعتبار سے قرآن دنیا کی آسان ترین کتاب ہے, تدبر قرآن کے اعتبار سے یہ دنیا کی مشکل ترین کتاب ہے. کسی انسان کے لیے اس کی تہ میں پہنچ جانا ممکن نہیں ہے. بس مستثنی اگر ایک ذات ہو سکتی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. وہ تدبر قرآن, پوری پوری زندگیاں لوگ لگا کر یہ نہیں کہہ سکے کہ ہم نے پورا قرآن سمجھ لیا ہے. 30 جلدوں میں امام رازی تفسیر لکھ رہے ہیں, لیکن کتنے ہی مقامات پہ آخر میں کہتے واللہ عالم, اللہ بہتر جانتا ہے. بس یہ میرا خیال یہ ہے, میں یقین سے نہیں کہہ سکتا. جیسے اقبال کا جو خطبات ہیں اقبال کے جو مدراس میں دیے گئے تھے, دی ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام, فلسفہ اسلام پر, وہ آج کے دور میں علم الکلام کے اعتبار سے بنیادی کتاب, لیکن اس کے دیباچے میں لکھتے ہیں میرا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ جو کچھ میں نے کہا ہے وہی صحیح ہے. ہو سکتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ صحیح تر باتیں سامنے آئیں. ہمارا کام یہ ہے کہ طالب علمانہ انداز میں غور و فکر جاری رکھے. تو تدبر قرآن کی کوئی حد نہیں, پوری پوری زندگیاں لگا کر. خاص طور پر امام رازی کا ایک جملہ تو مجھے بھولتا نہیں ہے, سورہ حدید کی جو آیت ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن, وہاں ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے کھڑے کانپ رہے ہیں, لرس رہے ہیں. ہذہ الآیت اعلم ان ھذا المقام مقام غامض عمیق محیب, جان لو کہ یہ مقام بہت گہرا ہے, بڑا پر ہیبت ہے اور بہت غامض ہے. اس کے مضامین آسانی سے سمجھنے والے نہیں ہیں. تو بہرحال اس تدبر قرآن کے اعتبار سے اب میں گفتگو کروں گا. والعصر, زمانے کی قسم ہے. پہلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ قسم جو قرآن مجید میں کھائی گئی ہے یا کھائی گئی ہیں قسمیں, ان سے مراد کیا ہوتا ہے؟ ہم اگر قسم کھاتے ہیں اپنی کسی بات پر, اللہ کی قسم ہے, تو گویا کہ اللہ کو گواہ کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ اللہ جانتا ہے, اللہ گواہ ہے, جو میں کہہ رہا ہوں سچ ہے. لیکن ہم قسم کھائیں گے کسی بزرگ ہستی کی, بڑی شے کی, اللہ کی قسم. قرآن میں جو متکلم ہے اللہ, اس سے اوپر کون ہے؟ لہذا قرآن مجید کی قسموں میں صرف ایک شے ہے, شہادت, گواہی. چنانچہ ترجمہ کیا ہوگا؟ زمانہ گواہ ہے کہ تمام انسان خسارے میں. نمبر دو نوٹ کیجئے, عصر کے معنی کیا؟ زمانہ, صرف زمانہ نہیں, وہ زمانہ جو تیزی سے گزر رہا ہے. یہ دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں. ویسے تو عربی میں وقت کا لفظ بھی ہے, لیکن قرآن میں وہ لفظ آیا نہیں. دو لفظ ہیں, عصر اور دہر. اور آپ کو معلوم ہے کہ دونوں کی یہ صورتیں ہیں, صورت الدہر بھی ہے, صورت العصر بھی ہے.
ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ فلسفے میں کہتے ہیں ایک سیریل ٹائم ہے، وہ وقت جو گزر رہا ہے جس میں ماضی ہے، حال ہے، مستقبل ہے، یہ سیریل ٹائم، اور ایک دہر، یہ زمانہ اس کی وسعت، یوں سمجھئے جدید اصطلاح میں ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس، ٹائم اینڈ سپیس کمپلیکس کو ظاہر کرتا ہے لفظ دہر. اسی لیے کہا گیا ہے ہل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، ایک وقت ایسا بھی نہیں تھا کہ انسان کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا. کیا تھا؟ گندے پانی کی ایک بوند. تو یہاں عصر کی جو قسم کھائی گئی ہے اس کے مختلف پہلو ہیں جو علماء نے بیان کیے. یہ عصر تیزی سے گزر رہا ہے، تیزی سے گزر رہا ہے، تیزی سے گزر رہا ہے. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. آپ سمجھتے ہیں آج میری عمر 71 برس ہو گئی، جب 72 کی ہو گئے ایک سال اور عمر بڑھ گئی. ارے بڑی بڑی کہاں گھٹ رہی ہے؟ اگر 80 برس تمہاری عمر کل ہونی ہے تو ایک سال اور گھٹ گیا، اگلے سال ایک اور گھٹ جائے گا. تو یہ عمر بڑھ نہیں رہی، گھٹ رہی ہے. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. امام رازی نے بھی یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ والعصر کا مفہوم میری سمجھ میں اس وقت آیا جبکہ میں نے بازار میں ایک برف فروش کو چیختے اور چلاتے ہوئے پایا، لوگوں جلدی جلدی میرا برف خرید لو ورنہ میں تباہ ہو جاؤں گا، اس لیے کہ وہ تو پانی بن جائے گا، پھر کیا قیمت اس کی ہوگی. اسی طرح یہ عمر جو ہے اس برف کی طرح پگھل رہی ہے، جا رہی ہے. لہذا یہ چونکانے کا انداز ہے، جیسے آپ کہتے ہیں زمانے کو تھام لو، زمانہ جو ہے اس کی قدر و قیمت کو پہچانو. والعصر یہ تیزی سے گزر رہا ہے، یہ برف کی طرح پگھل رہا ہے. اس کا ایک اور مفہوم بھی ہے جو شروع میں عرض کر چکا ہوں، تاریخ انسانی گواہ ہے. جب انبیاء اور رسول کی دعوت مانی گئی، بہترین نظام قائم ہوا، بہترین معاشرہ قائم ہوا، بہترین سوسائٹی قائم ہوا. اور جب ان کے راستے سے اعراض کیا گیا، تباہی آئی، بربادی آئی، ہلاکت آئی، اللہ کا عذاب آیا. والعصر یہ زمانہ گواہ ہے. یاد کر لو قوم نوح کے انجام کو، یاد کر لو قوم ہود کے انجام کو، یاد کر لو قوم صالح کے انجام کو، یاد کر لو قوم لوط کے انجام کو، یاد کر لو قوم مدین کے انجام کو، یاد کر لو آل فرعون کے انجام کو. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مجھے ایک انگریزی نظم کا بھی ایک سٹینزا یاد آ رہا ہے، ویسے بڑی پیاری نظم ہے پوری کی پوری، سام آف لائف، زندگی کا ترانہ، ترانہ ہے زندگی. اس کا جو سٹینزا میں سنانا چاہتا ہوں، آرٹ از لانگ اینڈ ٹائم از فلیٹنگ اینڈ اور ہارٹس دو اسٹاؤٹ اینڈ بریو Still like muffled drums are beating funeral marches to the grave. کام تو بہت بڑا ہے، بہت لمبا پڑا ہوا ہے، اور یہ وقت بھاگ رہا ہے، دوڑ رہا ہے. عصر کہتے ہیں تیزی سے دوڑنے والا وقت، احسار کہتے ہیں آندھی، جھکڑ، تیزی، تیز ہوا، احسار. عصر کا وقت وہ ہے جبکہ تیزی سے دن ختم ہو رہا ہے. Art is long and time is fleeting and our hearts though stout and brave. اگرچہ ہمارے دل ابھی بڑے مضبوط ہیں، بڑی بہادری ہے. Still like muffled drums are beating funeral marches to the grave. یہ آپ کے سمجھ میں آئے گا جب کوئی جنرل، بڑا فوجی افسر جو ہے وہ مرتا تھا، اس کا جنازہ جو ہے کیریئر پر رکھ کر اس کی قبر کی طرف لے کر جاتے تھے اور ڈرم بجایا جاتا تھا، لیکن ڈرم کے اوپر کپڑا چڑھا دیا جاتا تھا، وہ اس کی شارپ نہیں آتی تھی وائس بلکہ دبی ہوئی،
مفل ڈرمز. تو اگرچہ ہمارے دل بہت توانا ہے فی الحال، کوئی بیماری ابھی نہیں آئی ہے، لیکن ہم تو در حقیقت سٹل لائک مفل ڈرمز آر بیٹنگ، بیٹنگ ہارٹ بیٹ، بیٹ کا لفظ جس طرح کہ وہ ڈرم بجایا جا رہا ہے بیٹنگ آف دی ڈرم، اسی طرح بیٹنگ آف دی ہارٹ، اس کے ساتھ ہم قدم بہ قدم قدم بہ قدم اپنے گریو اپنی قبر کی طرف جا رہے ہیں. یہ ہے والعصر، زمانے کی قسم ہے، زمانہ گواہ ہے. ان الانسان لفی خسر، میں عرض کر چکا ہوں یہ مرکزی آیت ہے، مرکزی مضمون ہے. اسے آپ کہہ سکتے ہیں انسان کا حزنیہ، ہیومن ٹریجڈی. آپ کو معلوم ہے گوتم بدھ کیا بپتا پڑی تھی اس پر، کہ شہزادہ تھا کپل وستو کا، محل میں رہتا تھا، جوان بیوی تھی، ایک بچہ بھی بیٹا وہ بھی تھا، جوان بیوی کو اور بیٹے کو چھوڑ کر جنگلوں میں نکل گیا. کیوں؟ اس نے دیکھا دنیا میں دکھ بہت ہے. کہیں وہ دیکھا اس نے اندھا ایک آدمی ہے، وہ ٹھوکریں کھا رہا گر رہا ہے، کہیں دیکھا کسی کا بچہ جو ہے عالم نزا میں ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، رو رہے ہیں پیٹ رہے ہیں، کہیں دیکھا جنازہ جا رہا کندھے کے اوپر رکھ کرے جا رہے ہیں. تو اس کے فکر کا مرکزی نقطہ کیا ہے؟ سروم دکھم، یہاں تو دکھ ہی دکھ ہے اور کچھ نہیں ہے. اس دکھ سے سلویشن حاصل کرنے کے لیے وہ نکل گئے، اب کیا اسے ملا کیا نہیں ملا اسے چھوڑ دیجئے. لیکن ایک مثال تو ہے، محل کی زندگی چھوڑ کر، جوان بیوی کو چھوڑ کر، ایک چھوٹے بچے کو چھوڑ کر انسان نکلا ہے باہر. ان الانسان لفی خسر، دنیا کے اندر یہ تکالیف دیکھ کر اتنا متاثر ہو گیا، تو آخرت کی تکالیف وہ تو بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے. قرآن مجید کے ہر صفحے کے اوپر جہنم کے کوئی نہ کوئی مناظر دکھا دیے گئے. کیا کھانے کو ملے گا؟ زقوم، جو پیٹ میں جائے گا تو کھولے گا جیسے کہ پانی کھول رہا ہو، اور پھر اس پر پیاس لگے گی تو حمیم ملے گا، گرم پانی یا پیپ، اور زخم کا دھوبن ملے گا. حضور کو شب معراج میں جو دکھائے گئے مناظر، عذاب کس کس طور سے انسانوں کو ہوگا. والعصر ان الانسان لفی خسر، اور میں عرض کر چکا ہوں خسر ہے یہاں، الخسر نہیں ہے. الخسر ہوتا تو کوئی خاص خسارہ، خسر یہ قاعدہ ہے عربی زبان میں، تنکیر نکیرہ جو آتا ہے تفخیم کے لیے آتا ہے، بہت بڑا خسارہ، بہت بڑا گھاٹا. اب جو اس سے استثناء کی چار شرائط ہیں ان کو سمجھیے. سب سے پہلے ایمان، اب یہاں تو ایک لفظ آیا ایمان، اللہ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، آخری رسول اور آخری نبی پر ایمان، کتابوں پر ایمان اور آخری کتاب قرآن پر ایمان، باعث بعد الموت پر ایمان، حساب کتاب پر ایمان، جزا و سزا پر ایمان، جنت اور دوزخ پر ایمان، یہ ایمانیات ہیں. میں نے عرض کیا تھا یہ ایک عنوان ہے، کتنی لمبی لمبی بحثیں قرآن مجید میں ان میں سے ہر ایک چیز کے بارے میں آئی ہیں مکی صورتوں کے اندر. لیکن اس وقت جو بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وقت کم ہے، اس ایمان کے دو لیول سمجھ لیجئے، یا دو قسمیں سمجھ لیجئے، یا دو اسپیکٹس سمجھ لیجئے. اور یہ مجھے امید ہے کہ بہت سے حضرات نے بچپن میں یاد کیا ہوگا ایمان مجمل، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب. ایمان کے یہ دو درجے ہیں، زبان سے اقرار، جو کہے
کسی مذہب کا ماننے والا ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، جو کہے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ایک لائن کھچی ہوئی تھی، پہلے ادھر تھا فوراً ادھر آ گیا. یہ ہے اقرار باللسان. لیکن اس ایمان کا فائدہ صرف اس دنیا میں ہے، یعنی ہم ایک دوسرے کو مسلمان سمجھیں. اس کی حیثیت قانونی ایمان کی ہے. ظاہر بات ہے مسلمان باپ کی وراثت مسلمان بیٹے کو جا سکتی ہے، بیٹا مسلمان نہیں ہے تو وراثت نہیں پہنچے گی. Who is a Muslim and who is not a Muslim، یہ لیگل کوسچن ہے. مسلمان ریاستوں کے اندر دستور میں ہوگا کہ یہاں ہیڈ آف دی اسٹیٹ مسلمان ہوگا، تو کتنا بڑا لیگل کوسچن ہے کہ کون ہے واقعی مسلمان کون نہیں ہے، تو بہت اہم ہے. لیکن اس کا سارا معاملہ اس دنیا تک ہے کہ ہم ایک دوسرے کو مسلمان سمجھیں. میں اپنی بیٹی نکاح میں دے سکتا ہوں کسی مسلمان کو. اصل ایمان کیا ہے؟ تصدیق بالقلب. جب دل میں اتر جائے، دل میں کھب جائے، وہ ہے اصل ایمان. ہم دنیا میں اس کو زیر بحث لا نہیں سکتے، ہمارے پاس کوئی آلہ نہیں ہے دل میں اتار کر دیکھ لیں ایمان ہے کہ نہیں ہے، کوئی نہیں ہے. الیکٹروکارڈیوگرام کر لیجئے، یہ تو پتہ چل جائے گا کہ اس بیٹنگ کے اندر کچھ جو ہے ریگولیرٹی ہے. اینجیو پلاسٹی کر لیجئے، معلوم ہو جائے گا کہ اتنی وینز بلاکڈ ہیں. بس دل میں ایمان ہے یا نہیں، اس کا کوئی ذریعہ ہمارے پاس نہیں. لہذا دنیا میں ہم ایمان پر بحث ہی نہیں کر سکتے. ہم کسی کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے یہ صاحب ایمان ہے اور یہ نہیں ہے. ہاں مسلمان ہے تو مسلمان کے جو حقوق ہیں وہ اسے ملیں گے. وہ فاسق بھی ہو تو مسلمان ہے، فاجر بھی ہو تو مسلمان ہے، متقی ہو تب بھی مسلمان ہے، نیک ہو، عبادت گزار ہو تب بھی مسلمان ہے. اور لیگلی اور کانسٹیٹیوشنلی ان میں کوئی فرق نہیں ہے. المسلم کفو لکل مسلم، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول بہت اہم ہے. اتنی اہمیت تو اس کی ہے کہ ذرا سی ایک خطا ہو گئی تھی حضرت اسامہ ابن زید سے. حضور کو بہت محبت تھی اسامہ سے، اپنے پوتے کی طرح سمجھتے تھے، اس لیے کہ زید کو تو اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا، زید ابن حارثہ کو. وہ تو بعد میں جب آیت اتری کہ یہ کوئی منہ بولا بیٹا اسلام میں کوئی شے نہیں ہے، ورنہ پہلے انہیں کہتے تھے زید ابن محمد، اس کے بعد دوبارہ وہ زید ابن حارثہ رہ گئے. لیکن محبت کتنی تھی زید سے، اور اس اعتبار سے گویا کہ حضرت اسامہ ابن زید وہ تو حضور کے پوتوں کے مانند تھے. ان سے غلطی ہو گئی، ایک جنگ میں ایک کافر کے ساتھ مقابلہ ہوا دو بدو. اس کافر نے جب سمجھا کہ میری تو بس ہو گئی، اب میں مزید مقابلہ نہیں کر سکتا، اب میری جان اس کے ہاتھ میں ہے، اسامہ کے ہاتھ میں ہے، انہوں نے پڑھ دیا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. انہوں نے یہی سمجھا جو ہم ہوتے تو سمجھتے کہ جان بچانے کا ہیلا کر رہا ہے، لہذا گردن اڑا دی. کچھ دل میں اپنے خدشہ سا رہا، یہ صحیح کام کیا میں نے یا نہیں، یا ہو سکتا ہے حضور کو کسی اور ذریعے سے اطلاع پہنچی ہو. طلب فرمایا اسامہ یہ تم نے کیا کیا؟ حضور اس نے جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا، آپ نے نہیں کہا کہ تم غلط کہہ رہے. حلا شقت نہ کلمہ، تم نے اس کا دل چیر کے کیوں نہیں دیکھ لیا؟ یعنی نہ تم دل چیر کے دیکھ سکتے ہو، کیا تمہیں معلوم ہے؟ کیسے کہہ سکتے ہو یقین سے کہ اس نے جان بچانے کو کلمہ پڑھا؟ اور اے اسامہ کیا کرو گے قیامت کے دن، جبکہ یہ کلمہ تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا.
تو اس کی بھی بہت بڑی اہمیت ہے. دنیا میں پورا لیگل اینڈ کانسٹیٹیوشنل نظام اسلام پر قائم ہے, اقرار باللسان پر قائم ہے, لیکن اصل ایمان دل میں. یہ سورہ حجرات میں فرمایا گیا جو اس موضوع پر قرآن حکیم کی اہم ترین آیات ہے, آیت نمبر 14 ہے یہ. قالت العراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. اے نبی, یہ بدو جو ہیں یہ کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے, دعویٰ کر رہے ہیں ایمان کا. آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو, یوں کہو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں, ہم نے اطاعت قبول کر لی. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اللہ تو کہہ سکتا ہے نا. یہ کون سے بدو تھے اصل میں, جان لیجئے. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا, جب حضور کو آخری فتح حاصل ہو گئی تو اب تمام قبیلوں نے باہم مشورہ کیا اپنی اپنی جگہ پر. اٹس نو یوز ریزسٹنگ ناؤ, اب ہم مزید جو ہے محمد کا راستہ روک نہیں سکتے صلی اللہ علیہ وسلم, چلو چلیں اور چل کر اسلام لے آئے. اب اس وقت جو اسلام لائے لوگ, ان کی تین حالتیں ہو سکتی تھی. ایک تو یہ کہ واقعی ایمان دیانت کے ساتھ, شعور کے ساتھ, خلوص کے ساتھ ایمان لائے ہو تو وہ مومن ہو گئے. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے سوچا کہ اب تو ہمارا بس جو ہے نہیں چل رہا ہے, ابھی تو دبک جاؤ ذرا, پھر موقع کا انتظار کر کے کھڑے ہوں گے دوبارہ اور پھر ہم ان کو ختم کر دیں گے. جیسے کہ ہوا حضور کے انتقال کے بعد, کتنے بڑے بڑے فتنے اٹھے, جھوٹے نبی کھڑے ہو گئے, مانعین زکات کھڑے ہو گئے. تیسرا کہ نہ تو مثبت طور پر ان کے دلوں میں ایمان تھا, نہ منفی طور پر دھوکہ دینا مقصود تھا. بس ٹھیک ہے سب جا رہے ہیں, ہم بھی ایمان لے آتے ہیں. نہ ایمان نہ نفاق, وہ پہلے جنہوں نے دھوکہ دینے کے لیے اور ٹائم گین کرنے کے لیے اور اس لیے کہ اب ہمارا بس نہیں چل رہا ہے, پھر دیکھیں گے, پھر کھڑے ہوں گے, جو انہوں نے یہ کیا وہ منافق. جو صدق دل سے ایمان لائے وہ مومن, درمیان میں وہ جو رہ گئے وہ مسلم تو ہیں, منافق بھی نہیں ہے مومن بھی نہیں. اس بحث پر ایک عنوان قائم کیا ہے امام ابن تیمیہ نے, اثبات الاسلام بغیر الایمان, بغیر ایمان کے اسلام کا اثبات. اس لیے کہ جب قرآن یہ کہہ رہا ہے قالت العراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, لیکن اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہے تو ہم تمہارے اعمال میں سے کچھ کمی نہیں کریں گے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ منافق تو نہ ہوئے, اگر منافق ہوتے تو منافق کا تو کوئی عمل قبول نہیں. لہذا نہ مومن نہ منافق بلکہ مسلم, صرف مسلم, صرف مسلم. آج کے مسلمانوں کا آپ اگر جائزہ لیں, تجزیہ کریں, عظیم اکثریت, 1,00,000 میں سے 99,999 اس کیٹیگری میں فال کریں گے. ایمان کہاں ہے؟ یقین کہاں ہے؟ ہر شخص اپنے غریبان میں جھا کے مرنے کے بعد جی اٹھنے کا یقین ہے. کیا یقین ہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے؟ وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ, یقین ہے؟ یقین ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, سورہ واقعہ کی آیات. اَفَبِهَادَ الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, تم اپنے عمل سے قرآن کی تکذیب کر رہے ہو. کہتے تو ہو قرآن اللہ کا کلام ہے, ہمارا عقیدہ ہے, اللہ نے سود کو حرام کیا تم سودی کاروبار کر رہے ہو. مَا آمَنَ بِالْقُرْآنِ مَنْ اسْتَحَلَّ مَحَارِمَهُ, کوئی ایمان نہیں ہے قرآن پر اس شخص کا جس نے اللہ کی حرام کردہ شے, قرآن کی حرام کردہ شے کو اپنے لیے جائز ٹھہرا لیا. تو یہ ایمان ہے اصل میں وہ شے جو دل میں داخل ہو جائے.
چنانچہ یہاں تو نفی کی گئی نا اس کی، تم اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہو، مومن نہیں کہہ سکتے. لیکن صحابہ کرام جو سچے اور پکے مومن تھے ان کے بارے میں کیا فرمایا؟ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ نے تمہارے نزدیک ایمان کو محبوب کر دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں کے اندر کھبا دیا ہے، مزین کر دیا ہے، منور کر دیا ہے تمہارے دلوں کو. دل کا ایمان یہ ہے اصل ایمان. اور اصل ایمان کی تعریف کیا ہے پھر؟ دیکھیے کس قدر نیچرل سیکونس ہے، منطقی بات ہے. یہ بدو کہہ رہے ہیں ہم ایمان لے آئے، نبی کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو، ما آمن تم نہیں آیا ہے، لم تو مینو، یہ تاکید کے لیے ہوتا ہے، بہت تاکید، ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. ولیکن قولو اسلمنا، بلکہ کہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں، ہم نے اطاعت قبول کر دی. ولما یدخل الایمان فی قلوبکم، ابھی تب ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں آیا. وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِدْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اس حالت میں بھی اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو یہ اللہ تعالیٰ چونکہ غفور اور رحیم ہے، یہ رعایت کرے گا کہ تمہارے اعمال کو تسلیم کر لے گا اور اس کے اجر سے تمہیں محروم نہیں کرے گا. لیکن اصل سیکوینس جو میں بتا رہا تھا، اب اس آیت کے نتیجے میں سوال پیدا ہو گیا نا، ڈیفائن ایمان، ٹیل اس واٹ از ایمان، وی وانٹ ٹو بی ایکسیپٹڈ ایز مومنز، تو بتایا جائے ایمان کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہے. کانٹیکسٹ کے اعتبار سے یہ قرآن مجید کی اہم ترین آیت ہے ایمان کو ڈیفائن کرنے کے لیے. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے، یقین کی کیفیت ہو گئی. ابھی آپ نے سورہ تکاثر سنی تھی، عین الیقین، علم الیقین. ایک تیسرا درجہ اور ہے، حق الیقین. یقین کے بھی تین درجے ہیں، معمولی بات نہیں ہے. ایک ہے حدیث میں جسے کہا گیا احسان، حضرت جبرائیل نے حضور سے پوچھا اخبرنی عن الاحسان، آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ، ایک روایت میں ان تعمل للہ، تیسری روایت میں ان تخش اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو یا اللہ کے لیے عمل کرو، بھاگ دوڑ کرو، یا اللہ کا خوف تمہارے دلوں میں ہو اس طرح گویا کہ تم اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، یہ احسان ہے، یقین کا وہ درجہ. تو انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، پھر انہوں نے شک ہرگز نہیں کیا. وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور پھر جہاد کیا انہوں نے اپنے مالوں کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ. یہ ذرا تفصیل طلب مسئلہ ہے، جہاد سے مراد کیا ہے، کسی اور موقع پر انشاءاللہ اس پر روشنی ڈالوں گا. لیکن اس وقت موضوع کے اعتبار سے کیا بات تھی کہ ایمان کے دو درجے ہیں، ایک ایمان قانونی ہے جو اقرار باللسان پر مبنی ہے، ایک ایمان حقیقی ہے جو قلبی یقین سے عبارت ہے. اب ایک نیا مسئلہ سامنے آتا ہے، آیا اعمال ایمان کا حصہ ہیں یا ایمان پر مستزاد کوئی حقیقت ہے اعمال صالحہ؟ کیونکہ اگلی شرط کیا ہے، وعملوا الصالحات، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اب اس میں آپ کو شاید حیرت بھی ہوگی، ہمارے دو سب سے بڑے امام، سب سے بڑے امام اس میں بالکل متضاد آرا رکھتے ہیں. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں عمل ایمان کا حصہ نہیں ہے، وہ ایک علیحدہ ایڈیشنل چیز ہے، اور وہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے، ایک سٹیٹ میں رہتا ہے.
یہ ہے رئیس الفقہا، اور سید المحدثین امام بخاری کہتے ہیں الایمان قول وعمل ویزید وینقص، ہے نا متضاد بات، ایمان تو قول اور عمل کے مجموعے کا نام ہے، عمل صالح ایمان کے اندر انہیرنٹلی موجود ہے اور یہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. اصل میں ان دونوں میں تطبیق کیا ہے یہ سمجھ لیجئے، کوئی بھی غلط نہیں کہہ رہا، امام ابو حنیفہ فقیہ ہیں، ان کا ذہن قانونی ہے، قانونی ایمان عمل سے علیحدہ ایک شے ہے، گناہ کبیرہ کا مرتکب بھی کافر نہیں ہوتا، عمل علیحدہ شے ہے، چوری کی ہے ہاتھ کاٹ دو لیکن وہ کافر نہیں ہو گیا، شادی شدہ نے زنا کیا ہے اس کو سٹوننگ کر کے اس کو مار دو لیکن اس کی نماز جنازہ پڑھنی ہوگی، ہے مسلمان کافر نہیں ہو. اس اعتبار سے وہ قانونی ایمان علیحدہ ہے، عمل علیحدہ، اور یہ قانونی ایمان نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے، یہ تو ایک سٹیٹس ہے جو آپ کو کانسٹیٹیوشنلی لیگلی حاصل ہو گیا ہے، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی. سادہ ترین مثال یہ ہے، ایک باپ کے دو بیٹے تھے یا ہیں، ایک بڑا متقی ہے، تہجد گزار ہے، نیک ہے، عابد ہے، زاہد ہے، ایک فاسق و فاجر ہے لیکن ہے مسلمان، کیا وراثت میں اس متقی کو زیادہ حصہ ملے گا اور فاسق و فاجر کو کم ملے گا؟ نہیں، لیگلی دے آر ایکول، المسلم کف لکل مسلم، ہر مسلمان دوسرے تمام مسلمانوں کے برابر ہے، لیگل سٹیٹس یہ برابر ہے، جامد ہے، یہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. حالانکہ ایمان کا گھٹنا بڑھنا، وہ حقیقی ایمان کی بات کر رہے ہیں، امام ابو حنیفہ قانونی ایمان کی بات کر رہے ہیں، امام بخاری حقیقی ایمان کی بات کر رہے ہیں. یہ تو ہر ایک کا تجربہ ہے، یہ ایمان جو ہے گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. قرآن پڑھیے، ایمان آپ کو خود محسوس ہوگا کہ اس کی حرارت بڑھی ہے، اچھی صحبت میں بیٹھیے ایمان بڑھے گا، آوارہ قسم کے لوگوں میں بیٹھ کر گپے لڑائیے ایمان گھٹے گا، خود محسوس ہو جائے گا کہ کوئی برف کی طرح کچھ ہے اندر پگھل رہی ہے. قرآن میں آتا زادت ہم ایمانا، ان کے ایمان کے اندر اضافہ ہو گیا، تو کیسے کہا جا سکتا ہے ایمان گھٹتا بڑھتا نہیں ہے؟ ایمان حقیقی گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے، لیکن قانونی ایمان یہ ایک جامد سٹیٹس ہے، ایک لیگل کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس ہے، یہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے، اور عمل اس کے اندر داخل نہیں ہے، عمل اس پر مستضاد ہے، علیحدہ شے ہے. تو پہلی شرط کے بارے میں اس قدر باتیں میں نے بتائیں، زیادہ تفصیل میں جانے کا موقع دیں. اب دوسری شرط کیا ہے؟ وعمل صالحات. دیکھیے عربی زبان میں عمل اور فعل یہ دونوں الفاظ مترادف ہیں، تفعلون یفعلون، تعملون یعملون، لیکن ان دونوں میں فرق ہے. فعل کوئی بھی فعل ہے جو آپ سے سرزد ہو گیا، چاہے ارادی طور پر چاہے غیر ارادی طور پر. عمل وہ ہے جو ارادے کے تحت کیا جائے، جس میں جد و جہد ہو، جس میں محنت ہو، جس میں مشقت پڑتی ہو. تو فعل اور عمل کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہے. عمل محنت چاہتا ہے، جد و جہد چاہتا ہے، سعی چاہتا ہے. اور صالح سے مراد کیا ہے؟ باصلاحیت، جس میں گرو کرنے کی صلاحیت ہو، صالح، اس عمل صالح جس سے کہ انسانی شخصیت نشو و نما پائے، اس کی انٹرنل پرسنالٹی، اقبال کے اصطلاح میں اس کی خودی، اس کی انا، اس کی ایگو، اس کی روحانی شخصیت ترقی پائے، نشو و نما پائے، بلندی پر جائے، اس مقام کو حاصل کرنے کی کوشش کرے کہ جس مقام پر اللہ نے انسان کو پیدا کیا تھا.
والتین والزیتون وطور سینین وحاذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بہترین سطح پر پیدا کیا، مسجود ملائک بنایا، اپنا خلیفہ قرار دیا، ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر نیچوں میں سب سے نیچے پھینک دیا، فرشتے ہم سے اونچے، جنات بھی ہم سے اونچے، جنات کہاں کہاں تک جاتے ہیں، میرا یہ خیال ہے کہ کم سے کم سولر سسٹم تک تو جنات کی رسائی ہے، آگے ہے یا نہیں مانی کہہ سکتا، لیکن یہ انسان اب محنت کرے گا، نیچے اگر پھینک دیا گیا تھا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے وہ پھر ریگین کر لیں گے اپنے اس مقام کو جس مقام پر انہیں اصلاً پیدا کیا گیا تھا، اور جو لوگ اس مقام کو حاصل نہیں کر سکتے ان کے بارے میں قرآن کہتا ہے اولئک کالانعام، سورہ اعراف میں، یہ چوپایوں کے مانند ہیں، حیوانات ہیں، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں، کیوں؟ حیوان کو جس سطح پر پیدا کیا گیا اس پر اپنی زندگی گزار رہا ہے، اس سے اوپر کی کوئی صلاحیت دی ہی نہیں گئی انسان کو، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اگر انسان حیوان کی سطح پر گر جائے جیسے کہ آج گر چکا ہے تو وہ حیوانات سے بدتر ہے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، لہم قلوب لا یفقہون بہا، لہم اعین لا یبصرون بہا، لہم آذان لا یسمعون بہا، ان کا دل ہے اس سے غور نہیں کرتے، آنکھیں ہیں ان سے دیکھتے نہیں ہیں، کان ہیں ان سے سنتے نہیں ہیں، کیا ابو جہل آنکھ سے نہیں دیکھتا تھا؟ کیا ابو جہل کان سے نہیں سنتا تھا؟ یہ وہ انر شخصیت ہے آپ کی، وہ روحانی شخصیت ہے آپ کی جو دیکھتی ہے بغیر ان آنکھوں کے، جو سنتی ہے بغیر ان کانوں کے، جو غور و فکر کرتی ہے اس عقل سے نہیں بلکہ اس قلب سے، تو اللہ نے تو سب کچھ دیا تھا، ہر ایک میں وہ روح پھونکی ہوئی ہے، لیکن یہ لوگ اپنی اس روح سے بیگانہ ہو گئے ہیں، بھول گئے ہیں کہ ہمارے اندر کوئی ڈیوائن ایلیمنٹ بھی ہے، ڈیوائن سپارک، یہ لفظ جو ہے مغربی فلسفے میں استعمال ہوتا ہے، ڈیوائن سپارک، ایک شعلہ ملکوتی ہمارے اندر ہے، انہوں نے بھی دیکھا ہے، لیکن آج کا انسان خاص طور پر ڈارون کے نظریے کے پھیلاؤ کی وجہ سے، یہ نظریہ بایولوجی کے میدان کا نظریہ تھا اور بایولوجی کے میدان میں اسے تقریباً ریجیکٹ کیا جا چکا ہے، لیکن سوشل سائنسز میں اس طرح پرمیٹ کر چکا ہے، سوشولوجی میں، سائیکالوجی میں اس طرح پرمیٹ کر گیا ہے کہ آج کا انسان اپنے آپ کو سوائے حیوان کے کچھ نہیں سمجھتا، یہ ہیومن ٹریجڈی سب سے اونچی ہے، وہ شرف جو اللہ نے عطا کیا تھا، وہ مقام اور مرتبہ جو اللہ نے عطا کیا تھا، اس سے انسان خود مستعفی ہو گیا، نتیجہ کیا نکلا ہے کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ گھوڑا اور گدھا کیا فرق ہے، گھوڑا ذرا ریفائنڈ اینیمل ہے، تمکنت ہے اس میں، گدھا بیچارہ کورس اینیمل ہے، باقی فرق کیا ہے یہ بتائیں، اسی طرح انسان اور شمپنزی اور گوریلا میں کیا فرق ہے یہ بتائیں ہمیں، عمل صالح جو ہے وہ اس لیے ہے، اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے جب یہ سورت اتری تو عمل صالح سے کیا برا تھا، شریعت تو ابھی نازل ہی نہیں ہوئی، عمل صالح ایک ہی تھا، ایک، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر جم گئے، چاہے مارا جا رہا ہے، چاہے دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹایا جا رہا ہے، خباب الارض رضی اللہ تعالی عنہ، لوہار تھے پیشے کے اعتبار سے، بلایا گیا، حضور پر ایمان لے آئے تھے، انگارے زمین پر بچھا دیے گئے، دہکتے ہوئے انگارے، کہا اتارو کرتا، اتار دیا، لیٹ جاؤ، لیٹ گئے انگاروں کے اوپر،
اس لیے کہ حضور کا حکم یہ تھا چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیں چاہے تمہیں بھون دیں تم نے کوئی جوابی کارروائی نہیں کرنی. کفو ایدیکم, اپنے ہاتھ بندے رکھو. قرآن میں تو یہ کہیں جا کر سورہ نساء میں حکم آیا ہے. یہ ایک زمانہ تھا جبکہ تمہیں حکم تھا کہ اپنے ہاتھ روکے رکھو. مکے میں یہ حکم حضور نے دیا تھا, لہذا لیٹ گئے, پیٹھ کی کھال جلی, چربی پگلی, اس سے وہ انگارے ٹھنڈے ہوئے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, پھر جم گئے. یا صرف ایک عبادت دی گئی تھی, راتوں کو کھڑے رہا کرو. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اے کمبل میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم, کھڑے رہا کرو رات کو سوائے تھوڑے سے حصے کے. نصفہ آدھی رات, اب ان قسم ہو قلیلا یا اس میں سے کچھ کم کر لو تو ایک تہائی رات, اور زد علیہ ہے یا آدھی رات پر اور اضافہ کرو تو دو تہائی رات. اور قرآن پڑھتے رہو پڑھتے رہو پڑھتے رہو پڑھتے رہو. حالانکہ قرآن کتنا نازل ہوا تھا, ابھی کیا یہ 30 پارے موجود تھے؟ جو چند آیتیں اتنی ہیں. ریپیٹ اینڈ ریپیٹ اینڈ ریپیٹ اینڈ ریپیٹ, ہیمر دم ڈاؤن ان ٹو یور ہارٹ اینڈ برین. یہ عبادت تھی. باقی نہ ابھی 5 وقتہ نماز ہے, نہ روزہ ہے, کوئی شے نہیں, نہ سود حرام ہے, نہ شراب حرام ہے. تو عامل الصالحات اب ہمارے سامنے جب آئیں گے تو اس کے دو حصے ہیں. ایک بیسک ہیومن موریلٹی, وہ چیزیں جو تمام ادیان, تمام مذاہب, تمام فلسفوں کے اندر مشترک ہیں. جھوٹ بولنا برا ہے, سچ بولنا اچھا ہے, وعدہ پورا کرنا اچھا ہے, وعدہ خلافی کرنا برا ہے, کسی کی ضرورت پوری کر دینا اچھا ہے اور کسی کو جھڑک دینا برا ہے, والدین کی خدمت کرنا اچھا ہے اور اس سے اعراض کرنا برا ہے, کون نہیں جانتا. یہ تو ہے بیسک موریلٹی جو مکی صورتوں میں شروع میں آئی ہے بہت بہت تکرار کے ساتھ. ارایت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو جزا و سزا کا منکر ہے, آخرت کا منکر ہے؟ وہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مساکین کو کھانا خود کھلانا تو درکنار, کسی اور کو بھی کہنے کو تیار نہیں ہے کہ کھانا کھلا دو. پتہ نہیں پلٹ کر وہ کہہ دے تم کیوں نہیں کھلاتے. ویل لکل ہمزۃ لمزہ, ہلاکت ہے ہر اس شخص کے لیے جو رو در رو عیب چینی کرتا ہے یا پیچھے برائی کرتا ہے, طنز کرتا ہے. ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ, مال جمع کرتا ہے, گنتا رہتا ہے, اب میرا بیلنس شیٹ یہاں آ گیا ہے, اب بیلنس شیٹ یہاں آ گیا ہے, پہلے اتنے کروڑ کے ایسٹس تھے, آج اتنے کروڑ کے, اسی حساب کتاب میں. بیسک ہیومن موریلٹی اور شریعت کے احکام, یہ دونوں آئیں گے. اب وہ شریعت پوری ہو چکی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اب ہمیں اس پر عمل کرنا ہے. اور یہ کوئی بوجھ نہیں ہے, یہ ہماری شخصیت کی نشو و نما کے لیے. میں ایک مثال دیا کرتا ہوں, آپ کسی پہاڑی اسٹیشن کی طرف جا رہے ہوں, گرما کا صدر مقام کوئی ہوتے ہیں, پہاڑی شملہ ہوتا تھا کبھی, تو آپ دیکھیں گے سڑک پر جا بجا نشانات لگے ہوئے, یہاں سپیڈ کم کر لو ورنہ ٹرن ایسا آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ سپیڈ کم نہ ہو تو تمہاری گاڑی جو ہے وہ سیدھی کھائی میں جائے. تو یہ جو کوشنز ہیں یہ اس کی بھلائی کے لیے ہیں. آدمی کہے خامخواہ ہمارے اوپر پابندی لگا رکھی ہے, نہیں, تمہاری بھلائی کے لیے. شریعت تمہاری بھلائی کے لیے ہے, تمہاری شخصیت کے صحیح نشو و نما کے لیے ہے, تاکہ تم اس مقام پر پہنچ جاؤ جس مقام پر کہ اللہ تعالی نے تمہیں پیدا کیا تھا. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. اچھا اب ذرا چند احادیث سن لیجئے. حقیقی ایمان کے اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا
امام بخاری کے نزدیک عمل علیحدہ نہیں ہے، ایمان کا جز ہے، اور بے شمار احادیث اس پر دلالت کرتی ہیں۔ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ لا یومنو، واللہ لا یومنو، واللہ لا یومنو، خدا کی قسم فلاں شخص مومن نہیں ہے، خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے، خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ صحابہ لرز گئے، کانپ گئے، کون ہے بدبخت اور شقی جس کے بارے میں اللہ کے رسول تین مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہے کہ وہ مومن نہیں ہے۔ پوچھا گیا، من یا رسول اللہ، اللہ کے رسول کون؟ فرمایا، الذی لا یامن جارہ بوائقہ، وہ شخص جس کی ایذا رسانی سے اس کا پڑوسی امن میں نہیں ہے، چین میں نہیں ہے۔ کیسے سیپریٹ کریں گے ایمان کو عمل سے؟ ہے کوئی آری جو کاٹ دے ان کو علیحدہ علیحدہ کر دے؟ لیکن یہ حقیقی ایمان کی بات ہے، قانون ایمان کی بات نہیں ہے۔ ویسے یہ تو کوئی گناہ کبیرہ بھی نہیں، یہ تو کج خلقی ہے نا صرف، لیکن اس کے اوپر تین دفعہ قسم کھائی جا رہی ہے، مومن نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ فرمایا، لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہو مومن، کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا، وہ ایمان دو کوڑی کا نہیں کہ جو دل میں موجود ہو اور پھر کوئی شخص زنا کرے تو کیا قیمت ہے اس ایمان کی، دو کوڑی نہیں ہے۔ بلا یسرق سارق ہی نہ یسرق وہو مومن، اور نہ ہی کوئی چور جب چوری کرتا ہے تو وہ مومن ہوتا ہے۔ بلا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہو مومن، اور نہ کوئی شرابی شراب پیتا ہے تو اس وقت مومن ہوتا ہے، مومن نہیں ہوتا۔ ہاں توبہ کرے تو ایمان واپس آ جائے گا۔ الا الذین تابوا وآمنوا وعملوا الصالحات وعملا عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئات حسنات، ہاں جو گناہ کرنے کے بعد توبہ کریں اور ایمان لائیں، تجدید ایمان کریں، اس لیے کہ گناہ کی وجہ سے ایمان زائل ہو گیا تھا۔ ویسے بعض احادیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جب وہ گناہ کر رہا ہے اس وقت وہ ایمان دل سے نکل جاتا ہے، لیکن ایک پرندے کے مانند اس کے سر پر چکر لگاتا رہتا ہے، جب گناہ سے فارغ ہو جاتا ہے تو ایمان واپس آ جاتا ہے۔ یہ اللہ کا بڑا فضل اور کرم ہے، جیسے کہ وہاں کہا گیا تھا کہ ایمان تو نہیں لائے ہو پھر بھی، وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِدْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگرچہ تم مومن نہیں ہو لیکن اس حالت میں بھی اگر تم اللہ کے اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو اللہ تمہارے اعمال کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اللہ غفور ہے، رحیم ہے، یہ اس کی شان غفاری شان رحیمی کا صدقہ ہے۔ اسی طرح منطق تو یہ چاہتی ہے کہ گناہ کے بعد جب تک توبہ نہ کی جائے ایمان نہ آئے دل میں دوبارہ، اور ایک آیت جو میں نے آپ کو سورہ فرقان کی سنائی اس سے بھی یہ متبادر ہوتا ہے، لیکن بعض احادیث سے معلوم ہوتا ہے اور ہمارے ہاں اہل سنت کا عقیدہ یہی ہے کہ جب گناہ سے وہ فارغ ہو جاتا ہے تو ایمان جو ہے پھر دل میں آ جاتا ہے۔ لیکن ایمان اور عمل صالح کا چولی دامن کے ساتھ ہے، آپ علیحدہ نہیں کر سکتے۔ ایک اور حدیث حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جو 9 برس تک حضور کے خادم خاص رہے، وہ فرماتے ہیں، قلما ختمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال لا ایمان لمن لا امانۃ له ولا دین لمن لا عہد له، شاز ہی کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ حضور نے ہمیں کوئی خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں یہ الفاظ نہیں کہے، گویا کہ ہمیشہ اپنے خطبے میں یہ حدیث بیان کرتے تھے آپ، جس شخص میں امانت داری کا وصف نہیں ہے اس کا کوئی ایمان نہیں، کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ ہے، کوئی ایمان نہیں، اور جس شخص میں ایفائے عہد کا مادہ نہیں اس کا کوئی دین نہیں۔ دین تو نام ہے، آپ عہد کرتے ہیں اللہ سے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور اے اللہ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے،
جو شخص چھوٹی چھوٹی باتوں میں وعدہ خلافی کرے وہ اتنے بڑے وعدے کو نبھائے گا جو پوری زندگی کے اوپر حاوی ہے؟ تو یہ نوٹ کر لیجئے، لیگل لیول پر، لیگل ایمان کے لیول پر ایمان علیحدہ، عمل علیحدہ، حقیقی لیول پر، قلبی ایمان والے لیول پر ایمان اور عمل صالح گتھے ہوئے ہیں، چولی دامن کا ساتھ ہے، ان کو ایک دوسرے سے جدا کرنا مشکل. اب آئیے تیسری شرط، وتواصوا بالحق. انہوں نے آپس میں یا بہت زیادہ شدت کے ساتھ، باب تفاعل کے اندر دو خواص ہیں، مل جل کر کوئی کام کرنا یا مبالغہ ہوتا ہے بہت شدت سے وہ کام کرنا. میں ان دونوں کے اعتبار سے ترجمہ کروں گا. اور وصیت کا لفظ آتا ہے ہمارے ہاں جب کوئی شخص مرتے ہوئے جو بات کہتا ہے، اہم ترین بات جو سمجھ رہا ہے وہی تو کہے گا نا. وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرتے ہیں، یا وہ عوام الناس کو حق کی وصیت کرتے ہیں بڑی شدت کے ساتھ. دونوں ترجمے ہو گئے. یہ عمل صالح اور ایمان کا لازمی تیسرا نتیجہ ہے. دیکھیے فزیکل لا بھی یہ ہے، اگر کہیں بھٹی ہے آگ کی تو اس سے حرارت ماحول میں نفوس کرے گی، اگر برف کی سل رکھی ہوئی ہے تو اسے برودت ٹھنڈک ماحول میں پھیلے گی. اگر کسی میں عمل صالح اور ایمان ہے تو ممکن نہیں ہے کہ اس کی ذات سے نیکی کا پھیلاؤ نہ ہو، نیکی اس کی ذات سے نہ نکلے نہ دوسروں تک پہنچے. اٹس دی فزیکل فینومینن. نمبر دو، یہ شرافت اور مروت کا تقاضا ہے. اگر آپ کو اللہ نے ہدایت دی ہے، شیئر اٹ وتھ ادرس، شرافت مروت. حضور نے فرمایا لا یومن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی بات پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کی. اگر تم اسلام لے آئے ہو، ایمان لائے ہو، نیک عمل کر لیے، بھائی اپنے بھائیوں تک پہنچاؤ جن سے تمہیں محبت ہے، جن کے ساتھ خلوص ہے، جن کے ساتھ اخلاص ہے. یہ دوسری بنیاد ہے کہ ایمان اور عمل صالح سے تواصی بالحق خود بخود برآمد ہوگا. اور ایک تیسری بات ہے، حمیت، غیرت. میں یہاں آپ کو ایک حدیث سنا رہا ہوں. ایک طویل عرصے تک اپنے زبانِ طالب علمی میں یہ حدیث خطبہ جمعہ میں سنتا رہا ہوں. مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو خطبات جمعہ مرتب کی ان میں یہ حدیث ہے. حضور ارشاد فرماتے ہیں اوح اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام ان اقلب مدینہ کذا و کذا باہلہا. اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے حکم دیا حضرت جبرائیل کو کہ فلاں فلاں بستیوں کو الٹ دو، تلپٹ کر دو، جیسے صدوم اور عمورہ کی بستیوں پر عذاب آیا تھا ویسا عذاب ان بستیوں کے اوپر لے آؤ. قال فقال، حضور فرماتے ہیں کہ اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا یا رب ان فیہا عبدک فلان لم یعصک طرفت عین. اے اللہ میں اس بستی کو الٹ دوں، اس میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے کبھی پلک جھپکنے جتنی دیر بھی کسی گناہ میں بسر نہیں کی. اب آپ کسی آدمی کی نیکی کا تصور کیجئے، یہ گواہی دینے والے کوئی کرائے کے گواہ نہیں ہے جو عدالتوں میں پھرتے رہتے ہیں، جو چاہو گواہی دلوا لو، اتنے پیسے چاہیے. جبرائیل ہیں، اور کس کی جناب میں کہہ رہے ہیں؟ جہاں ابو جہل بھی جھوٹ نہیں بول سکے گا. یا رب ان فیہا عبدک فلان لم یعصک طرفت عین، الٹ دوں اس بستی کو،
اب جواب سنیے. قال فقال, حضور فرماتے ہیں اس پر اللہ نے فرمایا, اقلبھا علیہ وعلیہم, الٹو اس بستی کو پہلے اس بدبخت پر اور پھر دوسروں پر. فَإِنَّ وَجْهَهُ لَمْ يَتَبَعَرْ فِي أَسَاعَةً قَتْ, اس لیے کہ میری غیرت کی وجہ سے کبھی اس کے خون نے جوش نہیں مارا, اس کا چہرے کے اوپر خون نہیں آیا. آپ کو کوئی ماں کی گالی دے, اگر تو آپ میں جان ہے تو وہ جانے دیں گے اس کو, اور اگر جان نہیں ہے آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تب بھی غصہ آئے گا, کانپیں گے آپ غصے کی وجہ سے, چہرہ آپ کا سرخ ہو جائے گا, یہ تو کم سے کم ہوگا نا. لیکن یہ اللہ کا بندہ اپنی نیکی میں لگا رہا, اس نے دیکھا نہیں ماحول میں کیا ہو رہا ہے, ماحول میں اللہ کی شریعت کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, ماحول میں اللہ کے احکام پاؤں تلے روندے جا رہے ہیں. یہ لگا رہا تو فقط اللہ اللہ اللہ, یہ زیادہ بڑا مجرم ہے, لہذا بستی کو پہلے اس پر پلٹو اور پھر دوسروں پر. یہ ہے تعلق تواصی بالحق کا ایمان اور عمل صالح کے ساتھ. یہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں, اس تواصی بالحق میں اصطلاحات بہت سی ہیں. حق کی دعوت دینا, اللہ کی طرف دعوت دینا حق ہے نا, اللہ کی ذات حق ہے. ذالک بان اللہ هو الحق, تو تواصی بالحق میں کیا ہوگا, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی احسن, یہ بھی تواصی بالحق ہے. نیکی کا حکم تو بدی سے روکو, تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, یہ بھی تواصی بالحق ہے. اور اس کے درجات کہاں سے کہاں تک ہیں, اگر بچے کہیں گلی میں کھیل رہے ہیں, کرکٹ کھیل رہے ہیں, آپ ان سے کہتے ہیں بیٹو یہ یہاں پر کھیلنے کی جگہ نہیں ہے, آپ کسی گاڑی کا شیشہ توڑیں گے, آپ کی گیند جو ہے اس سے کسی گاڑی کو نقصان پہنچے گا, کسی انسان کو چوٹ لگ جائے گی, پھر کیا آپ بچ کر چلے جائیں گے وہاں سے؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ ہوگی کہ نہیں ریزنٹمنٹ, ہوگی کہ نہیں؟ کبھی بھی اس تواصی بالحق کو خندہ پیشانی سے نہیں سنا گیا, نہیں برداشت کیا گیا. اور اگر کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم تواصی بالحق کر رہے ہیں پھر بھی معاشرہ اس سے کچھ نہ کہے, انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے, اس کا مطلب ہے انہوں نے حق کا کوئی ایسا حصہ لیا ہے کہ جو لوگوں کی دکھتی رگ کو نہیں چھیڑتا, اس سے بچ بچ کر چل رہے. اگر وہ حق کامل ہو تو باطل کبھی تسلیم نہیں کرے گا, باطل ریٹیلیٹ کرے. اب آپ سنیے ایک اور بات, یہ چھوٹا حق تھا کہ بیٹو یہاں نہ کھیلو, کسی گراؤنڈ میں جا کر کھیلو. سب سے بڑا حق کیا ہے؟ اس کائنات کا خالق مالک اور حاکم اللہ, اس کا حکم یہاں نافذ ہونا چاہیے, یہ حق ہے. اگر نہیں ہے تو اللہ کے خلاف بغاوت ہے. اس کی آپ اگر تلقین کریں گے تو آپ ایگزسٹنگ سسٹم کے باغی قرار پائیں گے. پوری دنیا میں سیکولرزم, سوورنٹی آف دی پیپل, تم کیا کہہ رہے ہو, تمہاری یہ ڈفلی کیا بجا رہی ہے, خدا کی سوورنٹی, یہ سب سے بڑا حق ہے. اس حق پر جو بھی ریزنٹمنٹ ہوئی تھی مکے میں, جیسے جیسے ستائے گئے تھے حضور اور آپ کے صحابہ, وہ آپ کے علم میں. اگر تواصی بالحق ہو رہا اور ریزنٹمنٹ نہ ہو تو پھر آپ حق کی تعلیم نہیں دے رہے, اس کے کسی ایسے جز کی دے رہے ہیں کہ جس سے کسی کو کوئی نقصان نہ پہنچتا ہو. بس یہ کوئی جینٹل مین ایگریمنٹ ہے آپ کا وقت کے نظام کے ساتھ, ہم تمہیں چھیڑیں گے نہیں, باقی ہمیں واس کہنے دو, چاہے جاؤ.
اسی لیے فرمایا من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ، جو شخص تم میں سے کسی منکر کو دیکھے، کسی بدی کو دیکھے، کسی خلاف حق بات کو دیکھے، اس کا فرض ہے کہ اسے طاقت کے ساتھ اپنے ہاتھ سے روکے۔ فعلم یستطیع، اگر اس کی طاقت نہ ہو، پب لسان ہی، تو زبان سے تو کہہ دو کہ خدا کے بندے یہ کام نہ کرو، یہ غلط ہے، یہ حرام کام ہے، اللہ کے غضب کو دعوت نہ دو، یہ تو کہہ دو۔ اور اگر زبانوں پر بھی تالے ڈال دیے گئے ہوں تو پھر کم سے کم دل سے شدید نفرت کرو، اگر یہ بھی نہیں ہے تو پھر ایمان نہیں ہے۔ ذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فلم یستطع فبلسانہ فلم یستطع فبقلبہ وذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ اگر یہ بھی نہیں ہے، بدی کو پھیلتے ہوئے، پھلتے ہوئے، پھولتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہوں اور ہماری نیند میں بھی خلل نہ آئے، ہماری غیرت جوش میں نہ آئے، ہم اس کو بدلنے کی کوئی سعی نہ کریں، ہمیں اس کا افسوس تک نہ ہو، وائے ناکامی مکائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، تو پھر ایمان کا کیا سوال ہے؟ اسی مضمون کی ایک اور حدیث ہے، یہ حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور مسلم شریف کی روایت ہے جو میں نے آپ کو سنائی، اسی مسلم شریف میں عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بعث اللہ من نبی فی قومہ من قبلی الا کان له اصحاب وحواریون یاخذون بامرہ ویقتدون بسنتہ۔ اللہ تعالی نے جس قوم میں بھی کسی نبی کو مبعوث کیا، اس میں اس کے کچھ نہ کچھ صحابہ، کچھ حواری ہوتے تھے، تھوڑے ہوں زیادہ ہوں، وہ کیا کرتے تھے؟ اپنے نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لیتے تھے اور ان کے حکم کی پیروی کرتے تھے۔ ثم انہا تخلف من بعدہم خلوف، پھر ہمیشہ ایسا ہوتا رہا کہ ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہو گئے، یقولون ما لا یفعلون وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ، جو کہتے تھے جو کرتے نہیں تھے، اور کرتے وہ تھے جس کا حکم نہیں دیا گیا۔ میلاد النبی کے جلوس نکل رہے، اللہ کے رسول نے حکم دیا تھا، کرتے وہ ہیں جس کا حکم نہیں دیا گیا۔ يَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ وَيَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، اور کہتے وہ ہیں جو کرتے نہیں ہیں۔ اب سنیے، فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن، جو ایسے لوگوں کے خلاف مسلمان ہوں گے نا وہ، ثم انہا تخلف من بعدہم خلوف، یہ غیر مسلموں کی بات نہیں ہو رہی ہے، مسلمانوں کی، مسلمان حکمران آئے ایسے۔ فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن، جو کوئی ان کے خلاف جہاد کرے گا ہاتھ سے، طاقت سے، وہ مومن ہوگا۔ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو ان سے جہاد کرے گا زبان سے وہ مومن ہوگا۔ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، جو دل سے جہاد کرے گا، یعنی دل سے شدید نفرت رکھے گا، فَهُوَ مُؤْمِنٌ، وہ بھی مومن ہوگا۔ وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةٌ خَرْدَلٌ، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں۔ یہ ہے تواصی بالحق، حق کی وصیت کرنا۔ اچھا، اس میں جو دوسرا پہلو میں نے گنوایا تھا، ایک ہے اس کا عام مفہوم، لوگوں کو پوری شدت کے ساتھ حق کی طرف دعوت دینا، حق کی وصیت کرنا، امر بالمعروف کرنا، نہیں عن المنکر کرنا، دین کی طرف بلانا۔ ایک یہ آپس میں حق کی وصیت کرنا۔ یہاں سے تصور ابھرتا ہے
کہ جو لوگ ایمان اور عمل صالح کی وادیوں میں سے گزر رہے ہوں انہیں ایک جماعتی شکل میں ہونا چاہیے، اور اس جماعت کی روح ہونی چاہیے تواصی بالحق. آپ کا ایک بھائی غلطی کر رہا ہے، روکیے اس کو. آپ کا ایک ساتھی اس کی کچھ ہمت جواب دے رہی ہے، اس کو حوصلہ دیجئے، اس کو بڑھائیے. یہ تواصی بالحق نہیں ہوگا تو جماعتی زندگی جو ہے وہ کمزور ہوتی چلی جائے. اس کو مولانا فراہی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس تواصی سے پہلے تو ایک جماعتی زندگی لازم آتی ہے اور پھر نظام خلافت کا قیام لازم آتا ہے. اس لیے کہ ایک کام ہے یہ تواصی بالحق کا جو ہم اپنے معاشرے میں کریں، ایک ہے اس کا کام جو پوری عالمی سطح پر ہو. یہ عالمی سطح پر کون کرے گا؟ جب خلافت کا نظام قائم ہوگا تب وہ عالمی سطح پر ہوگا. تو وجوب قیام خلافت، یہ مولانا فراہی نے اپنی تفسیر سورۃ العصر کے اندر بیان کیا. یہ تواصی کے لفظ ہے، اور یہ جماعتی زندگی نوٹ کر لیجئے. حضور نے فرمایا ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا ہاتھ جماعت کے اوپر ہوتا ہے، یعنی اللہ کی تائید، اللہ کی نصرت جماعت کے ساتھ منحصر. حضرت عمر فرماتے لا اسلام الا بالجماعہ، ولا جماعہ الا بالامارہ، ولا امارہ الا بالاطاعہ. جماعت کے بغیر کوئی اسلام نہیں، اور امارت کے بغیر کوئی جماعت نہیں، اور اطاعت کے بغیر کسی امیر کا کوئی فائدہ ہی نہیں، اس کا حکم مان. تو تواصی بالحق کے ضمن میں ایک اجتماعی زندگی ناگزیر ہے، اسے ایک بڑے پیمانے پر کرنے کے لیے. اور سب سے بڑا پیمانہ کیا ہوگا؟ خلافت راشدہ کا نظام کہیں قائم ہو، تاکہ وہ پوری دنیا میں تواصی بالحق اس کا فریضہ سر انجام دے. اس لیے کہ حضور کی بعثت جو ہے وہ صرف اہل عرب کی طرف نہیں تھی، وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا. اے محمد، ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام انسانوں کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. اب آئیے تواصی بالصبر.